مجلس ججز و وکلا کے تحت عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی پاکستان میں 20 اور 21 فروری کو ہونے والے تربیتی اجتماع کی دعوت کے سلسلے میں حجویری کابینات مرکز الاولیاء لاہور پنجاب پاکستان میں نیکی کی دعوت کا سلسلہ ہوا۔ ممبر پاکستان بار کونسل اور چیئرمین روحانی کمیٹی لاہور ہائی کورٹ بار سمیت متعدد وکلاء نے تاثرات دیتے ہوئے تربیتی اجتماع کی دعوت دی، جن میں چودھری اشتیاق احمد خان، ممبر پاکستان بار کونسل حاجی مشتاق احمد بھٹی اتاری، چیئرمین روحانی کمیٹی لاہور ہائی کورٹ بھی شامل تھے۔ انشاءاللہ عزیز ہم سب دوست کوشش کریں گے کہ وہاں پہ موجود ہوں۔ سبھی وکلاء بھائیوں سے میری گزارش ہے کہ وہ اس میں بھرپور شرکت کریں، اور میں بھی خاص طور پہ انشاءاللہ تعالی پوری کوشش کروں گا کہ وہاں مدنی مذاکرے میں پہنچ جاؤں۔ آل پاکستان وکلا کو دعوت دی جا رہی ہے اس اعلان کے ساتھ کہ سنت و بھرے اجتماع کے اندر پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے تشریف لائیں اور اپنے سینے کو روحانیت سے، اپنے دماغ کو روحانیت سے منور فرمائیں۔ 20-21 فروری بروز ہفتہ اتوار 2016 بدریہ اس چینل کہتے ہوں کہ وہاں شریک ہوں اور بھرپور شرکت کر کے فائدہ حاصل کریں۔ تمام وکلاء سے درخواست ہے کہ اس میں شرکت کریں اور ثواب کمائیں اور ان سے فیض حاصل کریں۔ یہ میری تمام سننے والوں سے درخواست ہے کہ اس میں شرکت کریں۔ 20-21 فروری کو کراچی میں جو امیر اہل سنت نے وکلاء برادری کے لیے ٹائم نکالا ہے، واقعی جس کی ضرورت تھی اور جس کی کمی محسوس کی جاتی تھی سوسائٹی میں، اور مجھے یہ بات کرتے ہوئے بھی خوشی ہو رہی ہے کہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ مرشدی اتار، اللہ تعالیٰ ان کو درازی عمر بالخیر عطا فرمائے، انہوں نے جس احسن طریقے سے اور جس محبت اور پیار سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو عام کیا، یقیناً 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 یہ مسلمانوں کی خوش بختی اور خوش قسمتی ہے۔ اس میں انشاءاللہ میں خود شرکت کروں گا، اور جتنے بھی میرے جاننے والے وکلاء ججز وغیرہ ہیں ان کو سب کو میں بھرپور طریقے سے اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا۔ وہاں پہ بہت ساری شعر حاصل گفتگو ہوگی، بہت سارا دین کے اوپر گفتگو ہوگی، دین کے معاملات سمجھیں گے، سنیں گے، اور سن کے سمجھ کے ان کے اوپر عمل کریں گے۔ وہاں پہ ہم نے ایک اچھے ماحول میں جب ہم بیٹھیں گے تو انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ اللہ پاک ہمیں صراط مستقیم پر ہی چلائے گا۔ میں وکلاء سے، ججز سے، اور بالخصوص قانون سے متعلقہ جو بھی لوگ ہیں ان کو خصوصی طور پر شرکت کی دعوت دیتا ہوں، تشریف لائیں۔